भाई पुरुषोत्तम का सवाल है, हमारे हिंदू धर्म के पंडित आचार्य ये जानते हैं कि वेद और हिंदू धार्मिक किताबों में मूर्ति पूजा मना है, लेकिन हम शुरू में इतने मजबूत नहीं रहते, इसलिए हमारे जहन को कंसंट्रेट करने के लिए मूर्ति की ज़रूरत पड़ती है। जब जहन मैच्योर हो जाए तब मूर्ति की ज़रूरत नहीं। भाई ने सवाल पूछा था कि हम जानते हैं हिंदू धार्मिक किताबों में लिखा है कि मूर्ति पूजा हराम है, मना है, लेकिन क्योंकि कंसंट्रेशन के लिए पहले पहले हम मूर्ति का सहारा लेते हैं, बाद में जब हम मेच्योर हो जाते तो ज़रूरत नहीं। अगर मान लो जो आप कह रहे सही है कि पहले पहले इनिशियल स्टेज में आपको ज़रूरत है मूर्ति की इबादत करने के लिए, बाद में जब मेच्योर हो जाएंगे तो ज़रूरत नहीं, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम मुसलमान ऑलरेडी मेच्योर हो चुके हैं, हमको मूर्ति की ज़रूरत नहीं इबादत करने के लिए। और एक वक्त, एक समय, एक पंडित मुझसे बहस कर रहे थे और कह रहे थे यही चीज़ कि मैं जानता हूँ कि मूर्ति पूजा हराम है, गलत है, लेकिन कंसंट्रेट करने के लिए ज़रूरत पड़ती। मिसाल दी उनने कि जब एक छोटा बच्चा पूछता है ये थंडर क्यों है, बादल क्यों गड़गड़ाते हैं, ये जब थंडर सुनते ना, या आसमान से आवाज़ जो आती है गड़गड़ाहट की, क्या है ये? तो पंडित कहने लगा हम कहते हैं बच्चे से, क्योंकि वो नहीं समझ पाता है, कि आए माँ चक्की पीसती है। आसमान में आई माँ, नानी चक्की पीस रही है, क्योंकि बच्चा है, क्या समझेगा। तो मैंने उससे कहा कि आप तो ये जवाब दे सकते हैं, लेकिन मैं ये जवाब नहीं दे सकता हूँ, क्योंकि मैं अगर मेरे बेटे से कहूँगा कि ये ठंडर जो है थंडर है इसीलिए क्योंकि आई माँ चक्की पीसती है, और जब वो स्कूल में जाएगा और चंद साल बाद ये सीखेगा कि थंडरिंग इज ड्यू टू सडन एक्सपेंशन ऑफ द रैपिडली हीटेड एयर, उसके वजह से ये थंडर है, तो वो सोचने लगेगा कि टीचर गलत बोल रही है। जब उसे पता लगेगा टीचर सही बोल रही है, फिर बोलेगा मेरा पिता झूठ बोल रहे थे। इस्लाम में झूठ बोलने की जरूरत ही नहीं, हक पूछने के लिए झूठ की जरूरत नहीं। हमें साफ साफ कहना चाहिए, हमें कहना चाहिए अच्छे अंदाज में क्यों ठंडर होता है। जब गलत जवाब देंगे तो कल पकड़े जाएंगे और फिर सही नहीं होगा। हमें अच्छे अंदाज में समझाना चाहिए हमारे बेटे को। अगर हमें नहीं पता क्यों है तो बोलिए हमें नहीं पता, लेकिन आज के बच्चे पूछेंगे अब्बा आपको क्यों नहीं पता, वो हमें मजबूर करते हैं तहकीक करने पे। तो इस्लाम में सफ़ेद झूठ भी जायज़ नहीं है। और पंडित कहने लगा कि इनिशियल स्टेज में जब बच्चा फर्स्ट स्टैंडर्ड में होता है तो उस टाइम हम उन्हें इबादत के लिए आइडल का सहारा लेने के लिए कहते हैं, मूर्ति का सहारा। जब वो ग्रेजुएट बनता है उस टाइम उसे ज़रूरत नहीं पड़ती मूर्ति की। तो मैं उस पंडित से कहा जब भी हम मैथमेटिक्स सिखाते हैं बच्चे को फर्स्ट स्टैंडर्ड में, बेसिक्स जो फंडामेंटल्स सिखाते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड में, वो मजबूत होना चाहिए। जब फंडामेंटल्स ही गलत है तो इमारत तो बिल्कुल गलत होंगी। फंडामेंटल्स कभी गलत नहीं हो सकते। मैथ जब सिखा रहे तो आप ट्रिग्नोमेट्री, लॉगरिथम तो बाद में सिखाइए, अलजेब्रा, लेकिन बेसिक तो सही सिखाइए। फर्स्ट और सेकंड में क्या 2 + 2 = 4। अगर मेरा बच्चा कहेगा 2 + 2 = 5, मैं कहूँगा नो प्रॉब्लम। आप जब 10th स्टैंडर्ड में आएंगे उस टाइम में कहूँगा 2 + 2 = 5 = 4। ये गलत है। हमें बुनियादी बात सही तरीके से पढ़ाना चाहिए। और वेद में बुनियादी बात है कि ईश्वर, खुदा का कोई भी प्रतिमा नहीं है, कोई भी आइडल नहीं है, कोई भी इमेज नहीं है। तो ये हम किस तरीके से कह सकते कि पहले चलेगा बाद में मैं सही करूं। जो चीज़ गलत है गलत है, ये हमारा फर्ज है कि उनको बताए कि आइडल वर्शिप गलत है, बुत परस्ती गलत है, और सही चीज़ है कि सिर्फ हम एक खुदा की इबादत करें जिसका कोई भी प्रतिमा नहीं है। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। अगला सवाल प्रकाश कुलकर्णी का है। वो पूछते हैं, पानी को हम अलग अलग ज़बानों में पुकारते हैं, जैसे अंग्रेजी में वाटर, हिंदी में पानी, तमिल में तन्नी वगैरह। तो पानी अलग अलग तो नहीं हो जाता, तो फिर गॉड को जीसस बोलो, अल्लाह बोलो या राम बोलो, तो वो अलग अलग कैसे हो जाएगा? वो तो एक ही होगा।
سوال ہے بھائی صاحب کا کہ پانی کو مختلف ناموں سے پکار سکتے ہیں. پانی کہو ہندی میں، یا واٹر کہو انگلش میں، یا تنی تامل میں، وہ سیم ہے، کچھ فرق پڑتا نہیں. اسی طریقے سے بھگوان کو آپ خدا کو گاڈ کہو یا جیزس کہو یا اللہ کہو یا رام کہو، ایک ہی ہے. اس سوال پہ جب غور کیا جائے تو میں مانتا ہوں کہ مختلف زبانوں میں الگ الگ دیگر نام ہوتے ہیں ایک وہی چیز کے لیے. ایک چیز کے لیے مختلف زبانوں میں مختلف نام ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ پانی کہتے ہندی میں، انگلش میں ہم کہیں گے واٹر، اور گجراتی میں کہیں گے جل، تامل میں کہیں گے تنی، عربک میں کہیں گے موئے. لیکن شرط یہ کہ پانی کو ہی کہہ سکتے واٹر یا تنی یا موئے. جو پانی نہیں اس کو اگر کہیں گے واٹر یا جل یا تنی تو غلط ہو جائے گا. مثال کے طور پہ ایک میرا دوست مجھ سے کہتا ہے کہ میں ڈاکٹر نے کہا کہ روز صبح میں 1 گلاس پانی پیو، لیکن جب میں پانی پیتا ہوں، کوشش کرتا ہوں تو الٹی آتی ہے. تو میں نے پوچھا کیوں آتی ہے؟ تو اس نے کہا نہیں، وہ پانی میں بدبو آتی ہے، اس پانی کا رنگ پیلا ہے. پھر سمجھ میں آتا ہے ہاں یہ پانی نے کچھ اور چیز پی رہا ہے. پانی کہہ رہا ہے لیکن پی رہا ہے کچھ اور. پی رہا ہے کچھ اور، کہہ رہا ہے پانی. میں لفظ نہیں کہنا چاہتا ہوں، وہ پانی جس کو کہہ رہا ہے وہ پانی ہی نہیں، وہ پیشاب ہے. تو پانی کو تنی کو واٹر کو چلے گا، لیکن غلط چیز کو اگر آپ پانی کہیں گے تو وہ صحیح نہیں. لوگ کہیں گے یہ کیسی مثال ہے، کون آدمی پیشاب کو پانی کہہ سکتا ہے؟ میں جانتا ہوں کہ عام کوئی بھی انٹیلیجنٹ آدمی، جو بھی آدمی کو بدھی ہے، وہ کبھی بھی غلط فہمی میں پیشاب کو پانی نہیں کہیں گا. اسی طریقے سے وید میں، قرآن میں صاف طریقے سے لکھا ہے کہ ایشور کی مورتی نہیں ہے، ایشور کی پتیما نہیں ہے، بت پرستی مت کرو. پھر بھی ہم جانتے ہیں کہ سینکڑوں، ہزاروں، کروڑوں لوگ مورتی پوجا کرتے. انٹیلیجنٹ ہے، ڈاکٹرز ہے، انجینئر ہے، پھر بھی کرتے. اگر ہمیں کوئی چیز مختلف نام سے بلائی جا سکتی، مثال کے طور پہ سونا، ہندی میں ہم کہتے ہیں سونا، انگریزی میں کہتے ہیں گولڈ، عربی میں کہتے ہیں ذہب. لیکن جب آپ سونا خریدنے جاتے ہیں، وہ آدمی سونا کہتا ہے تو آپ تھوڑی لے لیتے، آپ پہلے پرکھتے ہیں کہ وہ سونا ہے کہ نہیں. اگر کوئی آدمی بولا کہ یہ سونا ہے تو کیا پیسے دے کے لے لیتے؟ آپ پرکھتے ہیں وتھ اے ٹچ اسٹون، اور وہ جوہری آپ کو ثابت کرتا ہے کہ یہ سونا ہے، اور وہ گھستا ہے اور پھر کہتا ہے کہ یہ سونا ہو سکتا ہے کہ 24 کیرٹ گولڈ ہے، یا 22 کیرٹ گولڈ ہے، یا 20 کیرٹ ہے، یا 18 کیرٹ ہے. یا ہو سکتا ہے کہ وہ سونا ہی نہیں ہے، کیونکہ ہر چیز جو چمکتی ہے وہ سونا نہیں ہوتی. ایوری تھنگ دیٹ گلٹرز از ناٹ گولڈ. تو اسی لیے جس چیز کو آپ خدا کہتے ہیں، کوئی بھی نام سے بلاؤ. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ اسراء میں، سورہ نمبر 17 آیت نمبر 110 میں، قُلِ اللہ عبد الرحمن ایما تدعو فلہ الاسماء الحسنی. آپ پکارو اللہ سے، رحمان سے، کوئی بھی نام سے پکارو، لیکن اللہ کے سب سے بہترین، سب سے خوبصورت نام ہے. لیکن آپ پہلا یہ جانچ لو کہ وہ خدا اصل خدا ہے کہ نہیں. اور جانچنے کا طلسمہ جس طریقے سے میں نے تقریر میں کہا تھا ہے سورہ اخلاص، سورہ نمبر 112 آیت نمبر 1 سے 4. کل ہو اللہ احد، کہو کہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد، اللہ جو بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد، نہ وہ کسی کو جنتا ہے نہ کسی سے جنا ہے. ولم یکن لہ کفوا احد، اس کے جیسا کوئی نہیں ہے. یہ ہے 4 آیتوں کا ڈیفینیشن پرکھنے کے لیے کہ جس کو آپ خدا کہہ رہے ہیں وہ صحیح میں اصل میں خدا ہے کہ نہیں. جو بھی شخص کو آپ خدا مانتے ہیں اسے ٹیسٹ کیجئے، اس کا امتحان لیجئے سورہ اخلاص کی بنیاد پر. اگر جس کی آپ پوجا کرتے ہیں وہ سورہ اخلاص کے بتائے ہوئے 4 آیتوں کے بنیاد پہ سفلتا پاتا ہے تو وہ صحیح خدا ہے، ورنہ غلط ہے. ہوپ دیٹ آنسرز دی کوسچن. اگلا سوال پرکاش کلکرنی کا ہے. وہ پوچھتے ہیں پانی کو ہم الگ الگ زبانوں میں پکارتے ہیں، جیسے انگریزی میں واٹر، ہندی میں پانی، تمل میں تنی،
वगैरह। तो पानी अलग अलग तो नहीं हो जाता। तो फिर गॉड को जीसस बोलो, अल्लाह बोलो या राम बोलो, तो वो अलग अलग कैसे हो जाएगा? वो तो एक ही होगा। सवाल है भाई साहब का कि पानी को मुख्तलिफ नामों से पुकार सकते हैं। पानी कहो हिंदी में, या वाटर कहो इंग्लिश में, या तन्नी तमिल में, वो सेम है, कुछ फ़र्क पड़ता नहीं। इसी तरीके से भगवान को आप खुदा को गॉड कहो या जीसस कहो या अल्लाह कहो या राम कहो, एक ही है। इस सवाल पे जब गौर किया जाए तो मैं मानता हूँ कि मुख्तलिफ ज़बानों में अलग अलग दिगर नाम होते हैं एक वही चीज़ के लिए। एक चीज़ के लिए मुख्तलिफ ज़बानों में मुख्तलिफ नाम होते हैं। मिसाल के तौर पे पानी कहते हिंदी में, इंग्लिश में हम कहेंगे वाटर, और गुजराती में कहेंगे जल, तमिल में कहेंगे तनी, अरबिक में कहेंगे मोय। लेकिन शर्त ये कि पानी को ही कह सकते हैं वाटर या तन्नी या मोय। जो पानी नहीं उसको अगर कहेंगे वाटर या जल या तनी तो गलत हो जाएगा। मिसाल के तौर पे एक मेरा दोस्त मुझसे कहता है कि मेरे डॉक्टर ने कहा कि रोज़ सुबह में 1 गिलास पानी पियो। लेकिन जब मैं पानी पीता हूँ, कोशिश करता हूँ, तो उल्टी आती है। तो मैंने पूछा क्यों आती है? तो उसने कहा नहीं, वो पानी में बदबू आती है, उस पानी का रंग पीला है। फिर समझ में आता है, हाँ ये पानी ने कुछ और चीज पी रहा है। पानी कह रहा है लेकिन पी रहा है कुछ और। पी रहा है कुछ और, कह रहा है पानी। मैं लफ्ज में कहना चाहता हूं, वो पानी जिसको कह रहा है वो पानी ही नहीं, वो पेशाब है। तो पानी को तनी को वाटर को चलेगा, लेकिन गलत चीज को अगर आप पानी कहेंगे तो वो सही नहीं। लोग कहेंगे ये कैसी मिसाल है, कौन आदमी पेशाब को पानी कह सकता है? मैं जानता हूं कि आम कोई भी इंटेलिजेंट आदमी, जो भी आदमी को बुद्धि है, वो कभी भी गलत फहमी में पेशाब को पानी नहीं कहेगा। उसी तरीके से वेद में, कुरान में साफ तरीके से लिखा है कि ईश्वर की मूर्ति नहीं है, ईश्वर की प्रतिमा नहीं है, बुत परस्ती मत करो। फिर भी हम जानते हैं कि सैकड़ों, हजारों, करोड़ों लोग मूर्ति पूजा करते। इंटेलिजेंट है, डॉक्टर्स, इंजीनियर है, फिर भी करते। अगर हमें कोई चीज़ मुख्तलिफ नाम से बुलाई जा सकती, मिसाल के तौर पे सोना, हिंदी में हम कहते हैं सोना, अंग्रेजी में कहते हैं गोल्ड, अरबी में कहते हैं ज़हब। लेकिन जब आप सोना खरीदने जाते हैं, वो आदमी सोना कहता है तो आप थोड़ी ले लेते, आप पहले परखते हैं कि वो सोना है कि नहीं। अगर कोई आदमी बोला कि ये सोना है तो क्या पैसे दे के ले लेते? आप परखते हैं विद टचस्टोन, और वो जौहरी आपको साबित करता है कि ये सोना है, और वो घिसता है और फिर कहता है कि ये सोना हो सकता है कि 24 कैरेट गोल्ड है, या 22 कैरेट गोल्ड है, या 20 कैरेट है, या 18 कैरेट है, या हो सकता है कि वो सोना ही नहीं है, क्योंकि हर चीज जो चमकती है वो सोना नहीं होती। एवरीथिंग दैट ग्लिटर्स इज नॉट गोल्ड। तो इसीलिए जिस चीज को आप खुदा कहते हैं, कोई भी नाम से बुलाओ, अल्लाह ताला फरमाते सूरह इसरा में, सूरा नंबर 17 आयत नंबर 110 में, कुलिदुल्लाह अविदुर रहमान अयमा तदु फलल अस्माउल हुस्ना। आप पुकारो अल्लाह से या रहमान से, कोई भी नाम से पुकारो, लेकिन अल्लाह के सबसे बेहतरीन, सबसे खूबसूरत नाम है। लेकिन आप पहला ये जांच लो कि वो खुदा असल खुदा है कि नहीं। और जांचने का तलिस्मा जिस तरीके से मैंने तकरीर में कहा था है सूरह इखलास, सूरा नंबर 112 आयत नंबर 1 से 4। कुल हो अल्लाह अहद, कहो कि अल्लाह एक है। अल्लाह समद, अल्लाह जो बेनियाज है। लम यलिद वलम यूलद, ना वो किसी को जनता है ना किसी से जना है। वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, उसके जैसा कोई नहीं है। ये है 4 आयतों का डेफिनेशन परखने के लिए कि जिस को आप खुदा कह रहे हैं वो सही में असल में खुदा है कि नहीं। जो भी शख्स को आप खुदा मानते हैं उसे टेस्ट कीजिए, उसका इम्तिहान लीजिए सूरह इखलास की बुनियाद पर। अगर जिसकी आप पूजा करते हैं वो सूरह इखलास के बताए हुए 4 आयतों के बुनियाद पे सफलता पाता है तो वो सही खुदा है, वरना गलत है। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। तो दोस्तों, आप लोगों ने डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की ये वीडियो देख ली कि
یہ جو سوال کیا گیا تھا کہ شروع میں ہم جو ہے نا مورتی کی پوجا، پنڈت کی پوجا اس لیے کرتے ہیں تاکہ ہم جو ہے نا عبادت کو اور پوجا کو سیکھ لیں، پھر اس کے بعد اللہ کی عبادت کریں گے۔ تو ڈاکٹر صاحب نے بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ جواب دے دیا کہ دیکھو، اسلام میں جھوٹ بولنا یہ حرام ہے، اور دوسری بات یہ کہ آپ ابتداءً شروع سے ہی آپ پنڈت کی اور اسی طرح مورتی کی پوجا آپ نہیں کر سکتے، ابتداءً ہی یہ پوجا حرام ہے۔ اگر کوئی یہ کہے تاکہ میں عادی ہو جاؤں اور میں پوجا سیکھوں، اس کے بعد میں اللہ کی عبادت کروں گا، یاد رکھنا اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، اللہ نے فیصلہ کیا ہے کہ تم اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرو گے۔ تو اللہ رب العزت ہم سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم نے صرف اللہ ہی کی عبادت کرنا ہے، صرف اللہ ہی کو ماننا ہے، صرف اللہ ہی کو پکارنا ہے۔ اور یہ جو سوال کیا گیا ہے کہ ابتداءً جو ہے نا ہم مورتی کی پوجا کرتے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے نا ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں، تو ڈاکٹر صاحب نے بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ جواب دے دیا کہ دیکھو، ایک بچہ ہے، آسمان کے اندر آواز آتی ہے، کڑکڑاہٹ اٹھتی ہے، اگر کوئی بچہ پوچھے کہ یہ کیوں ہے آواز، اور باپ اسے کہے کہ یہ اس لیے ہے کہ نانی یا دادی جو ہے نا وہ چکی پیس رہی ہے، جب بعد میں وہ بڑا ہو جائے گا، اسکول جائے گا اور ٹیچر اسے کہے گا کہ یہ آواز کیوں آ رہی ہے، اور وہ جواب دے دے، تو پھر یہ کہیں گے کہ نہیں، غلط جواب دیا اس نے، کیونکہ اس کے ذہن کے اندر والد کی، پتا کی وہ بات بیٹھی ہوئی ہے اور وہ اس کے اوپر عمل کریں گے۔ تو دیکھو، اگر یہ کہے کہ مورتی کی پوجا ہم ابتداءً اس لیے کرتے ہیں کہ ہم منشور ہو جائے، ہم عادی ہو جائے، تو یاد رکھنا یہ بالکل حرام ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں یہ کہتے ہیں کہ تم لوگوں نے صرف اللہ ہی کی عبادت کرنی ہے، ذرہ برابر کسی کے سامنے نہیں جھکنا ہے، نہ بت کی پوجا کرنی ہے، نہ اس طرح اور کسی کی پوجا کرنی ہے، صرف اللہ ہی کی عبادت کرنی ہے، یہ ہم سے مطالبہ ہے۔ اور جو شخص بھی یہ کلمہ پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ، تو اس پر اللہ کے احکامات واجب ہو جاتے ہیں، جتنے بھی احکامات ہیں، چاہے وہ حلال کی ہو، چاہے وہ حرام کی ہو، چاہے وہ عبادات ہے، چاہے وہ ممنوعات ہے، جتنے بھی احکامات ہیں اس پر ضروری ہو جاتے ہیں کہ وہ اس کے اوپر عمل کر لے۔ تو سب سے پہلا جو ہم سے مطالبہ کیا ہے اللہ رب العزت نے، وہ یہ ہے کہ ہم اللہ پر ایمان لے آئے، ہم اللہ پر ایمان لے آئے کو اکیلا ہے، پالنے والی ذات اللہ ہے، رزق دینے والی ذات اللہ ہے، موت دینے والی ذات اللہ ہے، صحت دینے والی ذات اللہ ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول اور پیغمبر ہے۔ جب ہم لا الہ الا اللہ کو پڑھے، اس کی وجہ سے اللہ کے احکامات ہم پر ضروری ہو جاتے ہیں کہ ہم اللہ کی اطاعت کریں۔ اللہ نے قرآن مجید کے اندر جو ہدایات ہمیں دی ہے، جن چیزوں کے ہمیں حکم دیا ہے اس پہ ہم عمل کر لیں، جن چیزوں سے منع کیا ہے اس سے ہم رک جائیں۔ محمد الرسول اللہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہم کر لیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں کامیابی ہے۔ جس نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنا شروع کی، اللہ رب العزت اس کی زندگی میں برکت عطا فرمائیں گے، اس کی زندگی میں چین آئیں گے، اس کی زندگی میں سکون آئے گا۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات، کہ جس نے موت اور حیات کو پیدا کیا، کیوں؟ تاکہ آپ لوگوں کا امتحان لیا جائے، تم میں سے کون اچھے عمل کرتے ہیں۔ تو یہ دنیا امتحان گاہ ہے، کوئی لوگ اللہ کے انکار کرنے والے ہیں، اللہ کو نہ ماننے والے ہیں، کئی لوگ بتوں کی پوجا کرتے ہیں، کئی لوگ چوہے کی پوجا کرتے ہیں، چوہا۔ اب دیکھو، چوہا انسان کا کیا کرے گا؟ کوئی نفع دے سکتا ہے، کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے، کوئی اس طرح اور آپ کی زندگی میں تبدیلی کر سکتے ہیں۔ تو دنیا کے اندر مختلف لوگ ہیں،
اور مختلف قسم کے عقائد رکھتے ہیں، لیکن انسان کو اللہ رب العزت نے عقل بھی دیا ہے، سوچ دیا ہے۔ آپ خود سوچو، آپ کو کس نے پیدا کیا ہے؟ کون آپ کو زندگی دیتا ہے؟ یہ کتاب قرآن مجید ایسی کتاب ہے کہ اس کے اندر کوئی شک نہیں ہے۔ یہ ہدایت ہے کن لوگوں کے لیے؟ پرہیزگار لوگوں کے لیے۔ تو اس کتاب کے اندر اللہ رب العزت نے ہمیں سب کچھ بتا دیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہمیں سب کچھ معلوم ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم عدل اور انصاف اور اسلام کے مطابق زندگی گزاریں اور ہمیں راحت اور سکون ملے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اسلام کو فالو کریں، اسلام کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العزت دنیا میں بھی کامیاب کریں گے، آخرت میں بھی کامیاب کریں گے۔ تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ چکی ہوگی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم۔